السلام عليك يا أبا عبد الله. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير معين. الحمد لأهله والصلاة على أهلها، أما بعد، ماہ مبارک رمضان کی دعاؤں کا سلسلہ اور 26ویں شب کی دعا ہم تلاوت کر رہے ہیں دولت یقین کے ساتھ، خشوع قلب کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم إنك أيت قواما على لسان نبيك صلى الله عليه وآله، فقلت قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. فيا من لا يملك كشف الضر عنا ولا تحويلا غيره، صل على محمد وآل محمد، واكشف ما بي من ضر وحوله عني، وانقلني في هذا الشهر العظيم من ذل المعاصي إلى عز الطاعة يا أرحم الراحمين. 26ویں رات کی نماز مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی بارگاہ مقدس سے 8 رکعت نماز، اس کی ہر رکعت میں الحمد کے بعد جو سورہ چاہیں تلاوت کریں. اور اس نماز کا ثواب اس طرح سے بیان ہوا کہ آسمان کے دروازے 26ویں شب میں بھی تمام کے تمام دروازے نماز پڑھنے والے کے لیے کھول دیے جائیں گے. اور اب اس نماز کے بیان کے ساتھ ساتھ 26ویں دن کے روزے کا ثواب. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب 26واں روزہ ہوگا تو اللہ تم پر رحمت کی نگاہ فرمائے گا، قتل اور اموال کے علاوہ تمہارے سارے گناہ معاف کر دے گا، اور ہر روز 70 مرتبہ تمہارے گھر کو غیبت و جھوٹ اور تہمت سے پاک اور پاکیزہ قرار دے گا. پروردگار عالم کی بارگاہ سے یہ تمام تر ثواب اللہ کے رسول نے اس دن کے لیے بیان فرمایا. اور اب آئیے اس دن کی دعا کی تلاوت، 26ویں دن کے روزے کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اجعل سعی فیہ مشکورا و ذنبی فیہ مغفورا وعملي فيه مقبولا وعيبي فيه مستورا يا واسمع الصامعين. اور چونکہ ہر دن آپ کی خدمت میں ایک نماز تلاوت کی جا رہی ہے، اور یہ نماز بھی حاجت کی نماز ہے، 2 رکعت نماز حاجت، اور اس میں خاص طور سے ذکر ہے لفظ ماشاء اللہ کا. کہتے ہیں کہ ظہر کی نماز سے پہلے جمعے کے دن غسل کر اس کے بعد 2 رکعت نماز حاجت پڑھیں. بعد جب غسل کی آئی تو غسل جمعہ جن مراجع عظام کے لحاظ سے کفایت کرتا ہے تو وہ اسی کے ساتھ نماز پڑھ لیں گے، اور جن مراجع عظام کے کفایت نہیں کرتا وہ وضو بھی کریں گے. تو غسل کے بعد وضو یا غسل کے بعد اپنے اپنے مراجع عظام کے لحاظ سے ذمہ داری، 2 رکعت نماز حاجت پڑھنے کے لیے طہارت کا انتظام. 2 رکعت نماز حاجت بالکل صبح کی نماز کی طرح پڑھی جائے گی جمعے کے دن، اور اس نماز کے سلام پڑھنے کے بعد 1047 مرتبہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ العلی العظیم، 1047 مرتبہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ العلی العظیم. اور اس کا ثواب روح مقدس امام تقی جواد علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ کیجئے، اور پھر وہ امام علیہ السلام شفاعت فرمائیں گے خدا کی بارگاہ میں انشاءاللہ، اور خدا آپ کی حاجتیں اور ہم سب کی حاجات شرعیہ کو امام تقی جواد کی ذات مقدس کے وسیلے سے پورا فرمائے.